جی ناظرین، اہم اعلان کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ دسمبر 2020 میں کراچی آ رہا ہوں، کراچی میں موجود ہوں گا۔ کراچی میں جو لوگ میرے سے ملاقات کرنا چاہتے ہیں، اسکرین پہ دیے گئے نمبر پہ کال کر کے اپوائنٹمنٹ کی انفارمیشن لے سکتے ہیں۔ جنوری 2021 سے علم نجوم اسٹرالوجی کی کلاسز کا آغاز ہونے جا رہا ہے، دسمبر تک ایڈمیشن اوپن ہے۔ لیکن ایک چیز کا خیال رکھیے گا کہ اس میں جو اسٹوڈنٹس کی تعداد ہے وہ بہت زیادہ محدود ہے۔ اب دنیا میں کہیں پہ بھی بستے ہیں، آپ اس میں شمولیت اختیار کر سکتے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ اے کیو جیم سٹونز کا بھی باقاعدہ آغاز ہو چکا ہے۔ اصلی اور معیاری نگینے اگر آپ حاصل کرنا چاہتے ہیں، اے کیو جیم سٹون پہ رابطہ کر سکتے ہیں۔ اگر آپ اسٹرالوجی یعنی علم نجوم سے لگاؤ رکھتے ہیں تو ہمارا یوٹیوب چینل اسٹرالوجر علی زنجانی پرسنل ضرور سبسکرائب کیجیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد۔ السلام علیکم، اے کیو ٹی وی سے آج کا دن کیسا رہے گا لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ آج ہم گفتگو کریں گے تمام زوڈک سائنس کے حوالے سے، لیکن پہلے یہ بتا دوں کہ زنجانی جنتری 2021، بارہ امامیہ جنتری 2021 اور رواں ماہ کا شمارہ ماہنامہ آئینہ قسمت اور اس کے ساتھ البیرونی تقویم مارکیٹ میں اویلیبل ہیں۔ آپ اس کو خرید کر پڑھنا چاہیں تو اسکرین پہ دیے گئے نمبر پہ کال کر کے آپ اس کو منگوا سکتے ہیں۔ آئیے بڑھتے ہیں آج کا دن کیسا رہے گا۔ 25 نومبر 2020، برجحمل ایریز، اخراجات میں اضافہ، تنہائی کا شکار، لڑائی جھگڑا، اختلافات، شریک حیات کی صحت خراب دکھائی دیتی ہے۔ برج سور ٹورس، آج کوئی ایک دیرینہ خواہش آپ کی پوری ہوگی، کاروباری افراد کے لیے منافع رہے گا، سماجی حلقوں میں شرکت کا موقع ملے گا۔ برج جوزا، کریئر روزگار کے معاملات میں سنجیدگی دکھائی دیتی ہے، ذمہ داری بے پناہ اور مصروف دن دکھائی دیتا ہے۔ برج سرطان کینسر، آج آپ کی قسمت آپ پہ مہربان ہے، ہر کام کی ابتدا اس کا انجام آپ کے لیے بہت اچھا ہے۔ برج اسد لیو، مایوسی ناکامی کا شکار رہیں گے، رشتہ داروں سے اختلافات ہو سکتا ہے، اخراجات میں اضافہ بھی متوقع ہے۔ برج سملا ورگو کی اگر بات کی جائے تو ازدواجی زندگی کا سکھ رہے گا، دوسروں کی وجہ سے آپ کے بہت سارے کام سدھرتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں۔ برج میزان لبرا کی اگر بات کی جائے تو اپنی صحت پر توجہ دیں، ملازمین پریشان کریں گے، آپ کے ساتھ مل کر کام کرنے والے افراد آپ کے کاموں میں رکاوٹ پیدا کر سکتے ہیں۔ برج عقرب اسکارپیو، محبت کے معاملات میں آسانی ہے، روحانیت کے شوق میں اضافہ رہے گا، اولاد پر توجہ ہے اور محبوب کے ساتھ لڑائی جھگڑے کا اندیشہ بھی ہے۔ برج کوس سیجٹیریس کی اگر بات کی جائے تو آج کا دن زیادہ تر وقت فیملی کے معاملات پر رہے گا، پینڈنگ کام مکمل کرتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں، والدہ کے ساتھ دل کی بات کرنے کا موقع ملے گا۔ برج جدی کیپریکون، کسی ضروری کام کے غرض سے ٹریول کریں گے، محنت زیادہ ہے اور محنت کر کے اپنے فائدے کو سمیٹیں گے۔ برج دلو ایکویریس، آج رشتہ داروں کے ساتھ ملاقات متوقع ہے، آج مرغن غذاؤں کا استعمال بھی رہے گا لیکن تھوڑا سا ہاتھ کھینچ کر رکھیے گا۔ برج حوت پائسیس کی اگر بات کی جائے تو کسی بھی کام کی ابتدا آپ کے لیے نیک ثابت ہوگی، آج شفا یابی کی طرف جاتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں اور آج موڈ بھی بڑا خوشگوار ہے۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔